جب کسی کو مصیبت پریشانی یا برے حال میں دیکھیں تو یہ دعا پڑھیں الحمد للہ الذی عافانی مما ابتلاک بھی وفضلنی علی کثیر ممن خلق تفضیلا. سب تعریفیں اللہ کے لیے ہیں جس نے مجھے اس حال سے بچایا جس میں تجھے مبتلا کیا، اور اس نے اپنی بہت سی مخلوق پر مجھے فضیلت دی. جب کوئی مصیبت پہنچے تو یہ پڑھیں، اللهم اجرني في مصيبتي واخلف لي خيرا منها. بے شک ہم اللہ ہی کے لیے ہیں اور ہم اللہ ہی کی طرف لوٹنے والے ہیں. اے اللہ، میری مصیبت میں مجھے اجر دے اور اس کے بدلے میں مجھے اس سے اچھا بدلہ عنایت فرما.